प्रोसिक्यूशन वीक होती थी, इन्वेस्टिगेशन वीक होती थी, साबित नहीं हो पाता था, वो बंदा बाहर आता था। अजाला हुआ कभी? देखिए पाकिस्तान में सवालों से पूछ ना सिर्फ पाकिस्तान मुस्लिम लीग बल्कि पाकिस्तान की बेशतर पॉलिटिकल पार्टीज़ की लीडरशिप, उनकी फैमिलीज़, उनकी बेटियां बेटे सब ने जेल काटी है, तवील अरसों की जेल काटी है, उनकी जिलावतनी काटी है। किसने अजाला किया है? सबने पॉलिटिकल रिकन्सिलिएशन करके, पॉलिटिकल पार्टीज ने चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी करके अपने लिए सियासत का रास्ता फिर हमवार किया है। क्योंकि उनका सवाल था ना कि अजाला कौन करेगा, मैंने कहा आपसे भी लेकिन नईम भाई ने इस तरह की बात की कि जैसे वो बरी हो गए और बस वो निकल आए और इमरान खान साहब पे वो केसेस अब नहीं साबित हुए, वो अभी भी मतलब उनको जमानत हुई है। और मैं नईम भाई की तरह वकील नहीं हूँ, लेकिन जो मेरी अदना सी नॉलेज में बात आई है कि इस केस में उनके चालान नहीं जमा हुए थे, तो केस की तो सुनवाई नहीं हुई इमीडिएटली, उनका कोई प्रोटोकॉल का प्रोसीजरल थिंग था, इन लोगों को बेलें मिल गई। अब जब इनकी सुनवाई होगी, प्रो एंड कॉन जब एविडेंस वो होगा, उसके बाद फिर ये सेलिब्रेशन करें या नहीं करें। जिन जजेस के फैसलों पे ये कल से सेलिब्रेट करें, ये ना हो ना कि फिर उन्हीं जजेस की पता नहीं अलकाबाद से नवाजा जा रहा हो सोशल मीडिया पर। नहीं लाइव भी फिर टीवी पे आके और सामने से बैठ के फिर जजेस की और इन्हीं लोगों की फिर दुर्गत बनाई जाती है। तो इनका एक स्टांस नहीं होता, डे टू डे इनका मूड भी बदलता है, इनकी पॉलिटिकल स्ट्रेटजी भी बदलती है। इट्स टू सून, लेकिन ये इनको भूलना नहीं चाहिए कि खान साहब अभी भी जेल में हैं, अभी तक उनके खिलाफ मुकदमे की सुनवाई सारी रहती है। एक सवाल, हम सोशल मीडिया के टाइम पे रहते हैं, ठीक है, ये जो 9 में जो इंतहाई अफसोसनाक वो था, आई थिंक कल की हला बलू में सारे ये भूल गए कि बैरिस्टर गौहर साहब, चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कल एक बड़ा वाज़े बयान आया कि 9 मई पहले भी गलती थी और अगर आगे भी नहीं होना चाहिए। ही गेव अ वेरी क्लियर स्टेटमेंट। देखिए इनकी लीडरशिप के विजुअल्स हैं, मेरी यास्मीन राशिद साहिबा के लिए बहुत हमदर्दी है, उनकी बीमारी, उनकी उम्र, उनका उम्र का फैक्टर, हाँ उम्र का फैक्टर, वो बड़ी उम्र की, उनकी अपनी फैमिली की इश्यूज हैं। बट ये हम नहीं भूल सकते 9 मई को उनके विजुअल्स हैं, उन्होंने हाथ में वो ब्लो हॉर्न पकड़ा हुआ है और वो लोगों को एक तरफ बुला रही है कि इधर आओ, इधर चढ़ो, इधर जाओ। तो देखिए द पॉइंट इज, जब कहते हैं कि आप इस चीज़ की इज्तिमाई माफ़ी मांगे, वो कहते हैं हमने माफ़ी नहीं मांगनी। माफ़ी मांगने की वजह ये नहीं है कि किसी को ऊंचा या नीचा दिखाना। मुझे आज तक ये चीज़ समझ नहीं आती थी। मुझे एक बात बताइए, मुझे पता है आज ये लोग चले मिलकर डिसाइड करते हैं, चले अपनी स्ट्रैटेजी चेंज करते हैं, ये माफ़ी मांग लेते हैं, फिर क्या होगा? देखिए हर चीज का हमेशा मैं कहती हूँ पॉलिटिक्स इज द आर्ट ऑफ डायलॉग। अगर ये कहते चले हम मुश्तरका फैसला करते हैं, माफी मांग लेते, बिल्कुल, फिर क्या होगा? फिर हम सारे इनका मुकदमा, इनको हम कहेंगे आप घर बैठे। ये बड़ा सवाल है, अगर ये माफी मांगने के लिए सारे तैयार हो जाते हैं कि ठीक है हम माफी मांगते हैं, मुश्तरका हम लड़ेंगे कि जी एक आप नून लीग लड़ेगी इनका मुकदमा, अगर ये माफी मांगते हैं सारी पॉलिटिकल पार्टीज लड़ेंगी, इसलिए कि हम नहीं चाहते कि एक पॉलिटिकल पार्टी या उसकी लीडरशिप या उसके वर्कर्स। समर आप ये कह रही हैं कि अगर 9 मई पर पीटीआई वाले मुश्तरका माफी मांगते हैं तो सारी जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो फिर इनका मुकदमा लड़ेंगी। बिकॉज देखिए कल को फिर मांगेंगे आप लोग, कल को ये जो सैलाब आए हैं, आफत आए हैं, बहुत सिर्फ हर किस्म की, हर पॉलिटिकल पार्टी के वर्कर्स के ऊपर टफ टाइम आता है, लीडरशिप के ऊपर टफ टाइम आता है। कल को हर कोई जलाओ घेराव पे कैंटोनमेंट्स में चला जाएगा। जो अब बाजवड़ में हुआ है वो चले जाएं डीसी का घर जलाने। माफी देखिए फौज से मांगनी है, कौम से मांगनी है, जो शोहदा के वारिसा हैं उनसे मांगनी है, या हुकूमत से भी मांगनी है। देखिए जी आप कौम से माफी मांगे और शोहदा के लवाहिकीन से माफी मांगे, इसलिए यानी फौज से माफी नहीं मांगनी, हुकूमत से भी नहीं मांगनी, सिर्फ कौम से माफी मांगे। कौम क्या है? और कौम में सब आ जाते हैं, फौज, हम सारे जिंदा मुर्दा, हम सारे माफी मांगनी चाहिए, ठीक है? कौम को कह दें, उसके बाद देखें कल को वील हैव अ जवाज टू स्टॉप अदर पीपल। इनको अगर उसमें जो आता है सबसे माफी मांगनी है, इनको अगर अनपनिश्ड छोड़ा गया तो कल को दूसरा बंदा इनसे भी बोल्ड होगा, वो कहेंगे इन्होंने आग लगाई, हम पूरी बिल्डिंग मिसमार करके अंदर लोगों को भी आग लगा देंगे। तो फिर इस चीज को रोकेगा कौन? माफी की आप आवाम से कैसे बात कर रहे हैं? आवाम ने फैसला कर दिया 8 फरवरी को। इनकी बातों में बड़ा तजाद है और नईम भाई कहते हैं कि मुल्क को इस निच पे पहुंचा दिया। तो आई थिंक हमने
ملک نے ایک عالمی جنگ جیت لی ہے, ساؤتھ ایسٹ ایشیا میں سب سے کم ٹیرف پاکستان کے ساتھ لگ گیا ہے, ڈپلومیٹکلی ہم اتنی اسٹرانگ پوزیشن میں ہیں کہ ہم بہت دہائیوں سے اس پوزیشن میں نہیں تھے, اکنامکلی سارے فیکٹرز ریکوری کی طرف پوائنٹ کر رہے ہیں, تو وہ اگر ملک اسی نچ پہ آنا ہے تو آئی تھنک ایک سوال بڑا اٹھایا جا رہا ہے کہ جو علیمہ خان صاحبہ کے بیٹے ہیں ان کی گرفتاری اب عمل میں آتی ہے, اب ان کے دوسرے بیٹے کو بھی حراست میں لے لیا گیا ہے, اب ان کے بیٹوں کی جو گرفتاری عمل میں آتی ہے اتنے عرصے کے بعد, تو یہ چیز بھی اس پہ بھی سوال اٹھ رہے ہیں کہ اتنی دیر وہ گرفتاری سے کیوں بچے رہے. دیکھیں ان کی جو بیٹے ہیں جو گرفتار ہوئے, پہلے تو اگر گرفتار ہوئے دونوں ویسے حراست میں میری انفارمیشن کے مطابق, ٹھیک ہے آپ کی انفارمیشن میں بھی صحیح ہوگی, نعیم صاحب بھی شاید اس بات کی تصدیق کریں. جی بالکل, مجھے تو یہی اطلاع. تو ان کی اپنی پارٹی کے اندر سے آوازیں اٹھیں کہ جی 9 مئی میں جو ان کے خان صاحب کے دوسرے جو نیفیو جن کو سزا بھی ہو گئی ہے, حسان نیازی صاحب, تو ان کی اپنی جو 9 منتخب سینیٹر ہیں, مشال یوسف زئی صاحبہ, ثانیہ نشتر صاحبہ کی سیٹ پر آئی ہیں, شیر افضل مروت صاحب, انہوں نے ان لوگوں کے نام بار بار اجاگر کیے ہیں کہ جی یہ بھی ادھر تھے, یہ بھی اس ایکٹ میں ملوث تھے, انہوں نے تو کافی ڈیٹیلز بھی ثابت کی ہیں. تو آئی تھنک اگر وہ اریسٹ ہوئے تو وہ انویسٹیگیٹ ہوں گے, اگر وہ وہاں پہ ثابت ہو گئے جیسے کہ ان کے کولیگز کی منہ سے بات ہے تو پھر وہ چارج ہو جائیں گے, ثابت نہیں ہوں گے تو پھر وہ ریلیز ہو جائیں گے. ہوں گے کہ ان کو جو کرنٹ لگا اس حوالے سے, اور جو وہاں پہ چونٹیاں ہیں یا جتنے بھی وہاں پہ کیڑے مکوڑے ہیں اگر پاؤں پہ کاٹ رہے ہیں یا ہاتھ پہ بھی کاٹ سکتے ہیں, کمیشن بھجوا دیں. ہاں, تو جو بیسک جو فیسلٹیز آپ کو چاہیے ہوتے ہیں, وضو کے لیے صاف پانی, تو میرے خیال سے یہ تو پرووائڈ ہونی چاہیے نا. بالکل پرووائڈ, جو جیل آپ کا مینول ہوتا ہے, آپ کا دیکھیے آپ کا جیل مینول ہوتا ہے, قانون کیا کہتا ہے, اس حساب سے جو مریم صاحبہ جیل میں تھیں ان کا بھی رائٹ تھا, اب یہ بشرا بی بی ہیں ان کا بھی رائٹ ہے, کوئی بھی جیل میں تو اس کو وہ فیسلٹیز پرووائڈ کرنی چاہیے. جیل میں دیکھیں بیسک لیونگ کنڈیشنز ہر انسان کے لیے ہونی چاہیے, چاہے وہ, کیونکہ آلریڈی آپ کے اوپر نفسیاتی پریشر بہت زیادہ ہوتا ہے کہ آپ جیل میں ہیں. اور دیکھیں نیشنل اسمبلی میں یہ بات اسپیکر صاحب نے کہی تھی کہ جی اپنے 2 بندے دے دیں, ہم بھی 2 بندے آپ کو دیتے ہیں, اور 2 بندے سالسی کے لیے ہم پیپلز پارٹی سے لے لیتے, ایک 6 رکنی نیشنل اسمبلی کے ممبرز کا کمیشن بنا لیتے, جو اڈیالہ جیل سے ریلیٹڈ ایشوز ہیں, ملاقات نہیں ہونے دیتے, اندر خان صاحب کی یا بی بی کی مشکلات ہیں, پھر کیونکہ ڈفرینٹ لوگ ملتے ہیں تو تضاد والی سٹیٹمنٹس نکلتی ہیں. علیمہ صاحبہ کی بشرا بی بی کے بارے میں سٹیٹمنٹ بشرا بی بی کی سسٹر کی سٹیٹمنٹ سے بالکل اپوزٹ تھی. سو ہم بھی کہتے ہیں کہ اچھا ہو کہ ایک کمیشن بنے, سارے لوگ جائیں, ان کے لوگ بھی جائیں, ہمارے لوگ بھی جائیں, نیوٹرل لوگ بھی جائیں, اور وہ اس چیز کا ایک حل نکالے تاکہ ہر روز, ہر ہفتے, ہر مہینے یہ سیم ایشو نہ ہو. عمران خان صاحب اور ان کی وائف کو بھی کچھ نہ کچھ ریلیف ملے. چلیں ایک اور ایشو سر اٹھا رہا ہے, محمود خان اچکزئی صاحب کو نامزد کیا گیا اپوزیشن لیڈر, تو یہ سوال بھی جنم لے رہا ہے کہ محمود خان اچکزئی صاحب جس طرح کی وہ گفتگو کرتے ہیں, جو ان کا ایک بڑا ایک کلیئر ویژن ہے, بیانیہ ہے, خاص طور پہ فوج کو لے کے, اسٹیبلشمنٹ کو لے کے, وہ بھی سب کے سامنے ہے, تو آگے جا کے بھی آپ اس کا مطلب مصلحت نہیں چاہتے, آگے جا کے بھی آپ تنقید اور وہ سخت والی سیاست کرنا چاہتے ہیں پارلیمان میں. پہلا سوال یہ, اور دوسری بات یہ کہ کیا بانی پی ٹی آئی کو پی ٹی آئی میں سے کسی پہ یقین نہیں رہا, یا کوئی بھی اب چلے ٹھیک ہے جو گرفتار ہو گئے, جو جیل میں چلے جائیں گے, ان کا تو الگ معاملہ ہے, باہر کوئی بھی ایسا نہیں ہے موجود لیڈرشپ میں جو یہ کردار ادا کر سکے؟ دیکھیے پہلی بات جو آپ نے لاسٹ ہو رہی تھی, کمیشن بنایا گیا تھا اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے, اور وہ جاتا تھا, جا کر چیک کرتا تھا, کوئی پرابلم ہے وہ بتاتا تھا, ہائی کورٹ کو آ کے رپورٹ دینی تھی. لیکن 26ویں ترمیم کے بعد کیونکہ سارا سیٹ اپ بھی چینج کر دیا گیا, اور وہ تمام پٹیشن اپنے پاس رکھ لیں اور ان پٹیشنز کو ڈسپوز آف کر دیا. اب توہین عدالت کی درخواستیں ہائی کورٹ کے اندر لگ ہی نہیں رہی, نہ ملاقاتوں کی, نہ ہی کمیشن بنانے کے لیے. نمبر 1. نمبر 2, اچکزئی صاحب کا انتخاب خان صاحب نے خود کیا ہے, اور خان صاحب نے جو رائے دی ہے وہ بہتر ہے. مطلب وہ جو ویژن لے کے چلتے ہیں وہ سب کو پتہ ہے, ویژن ہے وہ ویژن ہے جمہوریت کا, وہ ویژن ہے ہمارے لیڈر عمران خان کا, تو بالکل اس ویژن کے اوپر ہم نے قائم رہنا. ہم کیوں پیچھے ہٹیں؟ کیا آپ سمجھتی ہیں کہ مداخلت ہونی چاہیے پالیٹکس کے اندر؟ کیا آپ سمجھتی ہیں کہ جمہوریت نہیں ہونی چاہیے؟ کیا آپ سمجھتی ہیں کہ رول آف لا؟ دیکھیں جمہوریت بھی ہونی چاہیے. خان صاحب کا ویژن ان کے